बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्फॉर्मेटिव के प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैर और आफियत से होंगे। दोस्तों, सख्त गर्मी का मौसम हो और सामने ठंडा ठार सुर्ख रंग का तरबूज हो और वो भी दिन भर की प्यास बर्दाश्त करने के बाद, तो हर इंसान के लिए हाथ रोकना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और फिर तरबूज की लज्जत भी तो ऐसी है कि इंसान का जी चाहता है कि खाता ही जाए, और यूं अक्सर औकात तरबूज का इस्तेमाल कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। तो दोस्तों, याद रहे कि तरबूज का शुमार भी इन फलों में होता है जिनके बेशुमार फ़ायदे हैं, लेकिन याद रहे कि ये फ़वाइद इसी सूरत में हासिल हो सकते हैं जब तरबूज का इस्तेमाल एतदाल के साथ किया जाए। इसीलिए चाहिए कि तरबूज का इस्तेमाल में एहतियात की जाए, और ये बात भी याद रखी जाए कि बाज़ मरीज़ों के लिए तरबूज का इस्तेमाल बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है, क्योंकि अगर वो तरबूज का इस्तेमाल करेंगे तो ये इनको बजाय फ़ायदे के नुकसान पहुंचाएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तरबूज का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल आपके लिए किन नुकसानात का बाइस बन सकता है, और वो नुकसानात जानलेवा भी साबित हो सकते हैं, और ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जिनके होने पर तरबूज का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, आज की टॉपिक के हवाले से आपको तफसील से बताएंगे, लेकिन इससे पहले हस्बे रवायत आपसे दरख्वास्त है कि आप वीडियो को लाइक करें, और अगर हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही शो होने वाले घंटी के निशान पर क्लिक करके ऊपर आल क्लिक कर लें, क्योंकि आपको इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस वक्त पर मिल सकें। दोस्तों, अगर आप हमारे दुरूद पाक की महफिल में शामिल होना चाहते हैं तो अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, ताकि आपको इस महफिल का हिस्सा बनाया जा सके और औलिया इकराम से आपके लिए दुआए खैर भी करवाई जा सके। पहले दोस्तों, याद रहे कि तरबूज आजकल आम दस्तयाब पाए जाने वाला फल है, क्योंकि तरबूज का मौसम चल रहा है, और वैसे भी इस फल का इस्तेमाल रमज़ान में कसरत से किया जाता है, क्योंकि ये प्यास की शिद्दत को कम करने में इंतहाई मुअस्सर है, और कहा जाता है कि इसकी तासीर ठंडी होती है, जो कि प्यास की शिद्दत को कम करती है, और शायद इसीलिए इसे गर्मियों की खास सौगात भी कहा जाता है। ये फल तकरीबन पूरी गर्मियों में दस्तयाब होता है, और इसी वजह से ये फल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि ये गर्मियों की सौगात के साथ साथ बेहद फ़वाइद का हामिल है और सेहत के लिए इंतहाई मुयस्सर भी। तरबूज का फल एक इंतहाई सेहत बख्श फल है, और गर्मियों के मौसम में इसका इस्तेमाल निहायत मुफीद है, लेकिन इसी सूरत में कि जब इसका इस्तेमाल एतदाल के साथ किया जाए। तरबूज में जहाँ बेपनाह खसूसियात मौजूद हैं, वहीं इसके कुछ मुज़र सेहत असरात भी मौजूद होते हैं, यानी अगर इसका इस्तेमाल ज़रूरत से ज़्यादा किया जाए तो इसके मुज़र सेहत असरात और नुकसानात हो सकते हैं। दोस्तों, आइए अब ये देखने की कोशिश करते हैं कि ग़िज़ा में ज़रूरत से ज़्यादा तरबूज का इस्तेमाल क्या नुकसान पहुँचा सकता है। तो याद रहे कि माहिरीन तरबूज के इस्तेमाल में एहतियात की तजवीज़ देते हैं, क्योंकि इसका ज़्यादा इस्तेमाल सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकता है। अगर इसका इस्तेमाल मुनासिब तरीके से किया जाए तो इससे क्या फ़ायदा हासिल हो सकते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले इसके ज़्यादा इस्तेमाल के नुकसानात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। माहिरीन के मुताबिक तरबूज में पोटाशियम की कसीर तादाद मौजूद होती है, और जिसमें पोटाशियम की मिकदार ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए तो ये क़ल्बी निज़ाम को मुतासिर करने की सलाहियत रखता है। इसके नतीजे में मध्यम नब्ज़, बेरब धड़कन और दिल के दौरे जैसी मसाइल भी सामने आ सकते हैं। ज़ियाबेत्स के मरीज़ भी ज़रा गौर फरमाएं कि तरबूज कुदरती शुगर का सरचश्मा होता है। ग़िज़ा में तरबूज का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल खून में शुगर की मिकदार बढ़ाकर आम इंसान को भी ज़ियाबेत्स का शिकार कर सकता है। लिहाजा ज़ियाबेत्स मरीजों को तरबूज खाने में बहुत एहतियात करनी चाहिए, बल्कि इन्हें तरबूज का इस्तेमाल अपने मुआलिज के मशवरे से करना चाहिए। दोस्तों, याद रहे कि बढ़े हुए ब्लड प्रेशर में तरबूज खाने के लिए तजवीज़ किया जाता है, लेकिन अगर यही तरबूज ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए तो ये ब्लड प्रेशर गिरा सकता है। इसीलिए कहा जाता है अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तरबूज से परहेज करें। माहिरीन के मुताबिक ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल से जिल्द पर मुज़र असरात ज़ाहिर हो सकते हैं। इन असरात में रैशेस और चेहरे पर सूजन शामिल है। इसी तरह माहिरीन का कहना है कि तरबूज से जस्टेशनल ज़ियाबेत्स का भी खदशा होता है, इसलिए हमल के दौरान भी तरबूज खाने में एहतियात बरतनी चाहिए। तरबूज में मौजूद शुगर की ज़्यादती हामला औरतों के खून में शुगर की मिकदार बढ़ा देती है, और यूं हमल में पेचीदगियाँ पैदा होने का खदशा रहता है। माहिरीन के मुताबिक तरबूज का
95 سے 96% حصہ پانی ہی تو ہوتا ہے، اسی لیے اجزاء میں تربوز کا زیادہ استعمال جسم میں پانی کی مقدار بڑھا دیتا ہے۔ اس کے نتیجے میں جسمانی تھکن اور کمزوری محسوس ہونے کا امکان ہوتا ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے ضرورت سے زیادہ استعمال مردوں میں بانجھ پن کا باعث بن سکتا ہے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ تربوز میں موجود سینیٹول ایک ایسا کیمیکل ہے جو پیٹ میں ایسڈ کی مقدار بڑھا دیتا ہے، اور یہ ایسڈ ہاضمہ خراب کرنے کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ تو دوستو اب آپ خود ہی غور فرما لیں کہ تربوز کے استعمال میں کتنی احتیاط برتنی چاہیے یا برتنے کی ضرورت ہے۔ اگر ذیابیطس اور بلڈ پریشر کے لوگوں کو اس کے بارے میں معلوم نہیں ہوگا اور یوں انہیں پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے، اور اسی طرح سے دل کے مریضوں کا بھی یہی حال ہے۔ تو دوستو اب آپ خود ہی غور فرما لیں کہ تربوز کے استعمال میں کتنی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اگر ذیابیطس اور لو بلڈ پریشر کے لوگوں کو اس بارے میں معلوم نہیں ہوگا تو وہ اس کا استعمال عام روٹین سے ہی کریں گے، اور یوں انہیں پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے، اور اسی طرح سے دل کے مریضوں کا بھی یہی حال ہے۔ یاد رہے کہ مریضوں کی بات تو اپنی جگہ، انہیں تو اس کے استعمال میں احتیاط کرنی ہی چاہیے، لیکن عام انسان بھی اگر تربوز کا استعمال زیادہ مقدار میں کرے گا تو اس کے لیے بھی نقصان دہ ثابت بن سکتا ہے۔ یہ عام مشاہدہ ہے کہ جب تربوز کو ٹھنڈا کر کے پیش کیا جاتا ہے تو گرمی میں بہت مزیدار معلوم ہوتا ہے اور انسان کو اندر سے ٹھنڈا کرتا ہے، اور پھر انسان کے لیے ہاتھ روکنا مشکل ہو جاتا ہے، اور وہ اس لذت میں تربوز کا استعمال زیادہ کر بیٹھتا ہے، جس کی وجہ سے اسے نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی لیے چاہیے کہ تربوز کا استعمال اعتدال میں کیا جائے تاکہ اس کے فوائد حاصل ہو سکیں۔ دوستو سوال یہ پیدا ہوتا ہے تربوز کا کتنا استعمال مناسب ہے؟ تو اس بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ تربوز کی کتنی مقدار استعمال کرنی چاہیے۔ ماہرین کے مطابق 100 گرام تربوز میں 30 کیلوریز ہوتی ہیں، اور چونکہ یہ پانی پر مشتمل ہوتا ہے تو اسے آسانی سے آدھا کلو تک کھایا جا سکتا ہے، جو کہ تقریباً 150 کیلوریز کے برابر ہوتا ہے۔ مگر یہ بھی جان لیں کہ 100 گرام تربوز میں 6 گرام مٹھاس یعنی شوگر ہوتی ہے، تو آدھا کلو تربوز میں یہ مقدار 30 گرام تک پہنچ جائے گی۔ اس میں ذیابیطس والے حضرات یعنی کہ شوگر والے مریضوں کو یہ بات مد نظر رکھتے ہوئے تربوز کا استعمال کرنا چاہیے کہ اس میں شوگر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، اور باقی لوگوں کو بھی چاہیے کہ تربوز کے استعمال میں اعتدال سے کام لیں، کیونکہ اس کا زیادہ استعمال نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو دوستو آخر میں آپ کو تربوز کے فوائد کے بارے میں بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ تربوز سے حاصل ہونے والے طبی فوائد بے شمار ہیں، ان میں سے چند فوائد آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ یاد رہے کہ تربوز میں پانی کی وافر مقدار پائی جاتی ہے جو انسانی جسم میں پانی کی کمی کو پورا کرتی ہے۔ ایک تربوز میں تقریباً 92% پانی موجود ہوتا ہے، اسی لیے اس کو سحر و افطار میں استعمال کرنا انتہائی مفید ہے تاکہ دن بھر میں پیاس سے بچا جا سکے۔ کہا جاتا ہے تربوز غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے جس میں بہت کم کیلوریز پائی جاتی ہیں۔ تربوز میں وٹامن اے، وٹامن سی، پوٹاشیم، میگنیشیم، وٹامن بی، وٹامن B5، B6 پایا جاتا ہے جو انسانی جسم کے لیے انتہائی مفید ہے، جو دن بھر ایک انسانی جسم کو متحرک رکھتا ہے۔ اس میں موجود پوٹاشیم آپ کی دن بھر کی مصروفیات کے باوجود آپ کو تھکاوٹ کے احساس سے دور رکھتا ہے۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹ جسم میں گردش کرنے والے مضر اور فری ریڈیکل سے لڑتا ہے اور خلیات کا دفاع کرتا ہے۔ ماہرین کے مطابق تربوز میں کیوبین مادہ وافر مقدار میں پایا جاتا ہے جو انسانی جسم میں کینسر کے خطرات کو دور کرتا ہے۔ تربوز میں لیکوبین کی بھی زیادہ مقدار پائی جاتی ہے جو جسم میں کسی بھی قسم کے کینسر کے خطرے سے محفوظ رکھتا ہے۔ دوستو دنیا بھر میں موت کی بڑی وجہ دل کی بیماریاں ہیں، اور تربوز انسان کو عارضہ قلب کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ تربوز ہائی بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو کم کرنے میں معاون ہے۔ تربوز میں امائنو ایسڈ پایا جاتا ہے جو خون کی شریانوں کو کھولتا ہے اور ہائی بلڈ پریشر سے محفوظ رکھتا ہے۔ یاد رہے کہ انفیکشن بہت سی دائمی بیماریوں کا سبب بنتا ہے، جبکہ انسانی جسم میں انفیکشن کی روک تھام میں تربوز اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس میں موجود مختلف وٹامنز اور اینٹی آکسیڈنٹ انفیکشنز کو ختم کرتے ہیں۔ تربوز دماغ کو بھی صحت بخشتا ہے۔ تربوز میں موجود لائکوپین وٹامن سی اینٹی انفیکشن ہے جو انفیکشن سے روکنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یاد رہے تربوز میں وافر مقدار میں لائکو بھی پایا جاتا ہے جو آنکھوں کی حفاظت کرتا ہے اور سوزش جیسی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ انسانی آنکھوں میں پیدا ہونے والی بینائی کی کمی کو دور کرتا ہے اور آنکھوں کی بینائی کو مزید بہتر کرتا ہے، اور تربوز جسم میں پائی جانے والی ہڈیوں کے لیے انتہائی مفید ہے۔
یہ جسم میں کیلشیم کی مقدار برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے، جو مضبوط ہڈیوں کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ پٹھوں کی تکلیف میں مبتلا افراد کو بھی تربوز کے استعمال سے آرام ملتا ہے، کیونکہ تربوز سینٹرولین پیدا کرنے کا اہم ذریعہ ہے جو پٹھوں کو تقویت دیتا ہے۔ دوستو امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور پسند آنے کی صورت میں آپ ویڈیو کو لائک کریں گے، اور اگر چینل پر نئے ہیں، ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں گے اور ساتھ ہی شو ہونے والی گھنٹی کے نشان پر کلک کریں گے تاکہ آپ کو آنے والی تمام اس طرح کی انفارمیٹک ویڈیوز وقت پر مل سکیں۔